طالبان کے ساتھ غیر ملکی افواج کے انحلا کا نہیں امن کا معاہدہ چاہتے ہیں۔ امریکی نمائندے خصوصی برائے افغانستان زلمے خلیلزاد کا کہنا ہے کہ طالبان کے ساتھ غیر ملکی افواج کے انحلا کا نہیں بلکہ امن کا معاہدہ چاہتے ہیں۔ امریکی نمائندے خصوصی زلمے خلیلزاد دو روزہ دورے پر پاکستان آئے تھے، جہاں انہوں نے وزیراعظم عمران خان اور آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کے ساتھ افغان امن عمل کو آگے بڑھانے کے معاملات پر بات چیت کی۔ زلمے خلیلزاد نے سوشل میڈیا پر اپنے بیان میں کہا ہے کہ طالبان سے مذاکرات کے نئے دور کے لیے قطر جا رہا ہوں۔ امریکی نمائندے خصوصی نے کہا کہ طالبان کے ساتھ غیر ملکی افواج کے انحلا کا نہیں امن کا معاہدہ چاہتے ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ طالبان کے ساتھ ایسا امن معاہدہ چاہتے ہیں جس سے فوجی انحلا ممکن ہو سکے۔ زلمے خلیلزاد نے کہا کہ افغانستان میں امریکی موجودگی اور فوجی انحلا مشروط ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ طالبان اشارے دے رہے ہیں کہ وہ معاہدہ چاہتے ہیں، ہم بھی طالبان کے ساتھ اچھے معاہدے کے لیے تیار ہیں۔ اس اسپیشل رپورٹ کے ساتھ ضیا شام، اب بول ٹی وی، اسلام آباد۔